अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। और आज आपके साथ जो है ना, कासम अली शाह साहब की लिखी हुई बुक कामयाबी का जिक्र हो रहा था। तो ये है कामयाबी का पैगाम और उसमें टॉपिक भी है। तो दोस्तों, कामयाबी कैसे मुमकिन है? हर शख्स कामयाबी और खुशहाली चाहता है। लोग कामयाबी को किस्मत के हवाले से देखते हैं, हालांकि कामयाबी पर की जाने वाली रिसर्च के मुताबिक कामयाबी हासिल करने के लिए एक मखसूस फ़लसफ़ा और नज़रिया कार फरमा है। ज़्यादातर कामयाब लोग इस दुनिया पर आए हैं। खुदा ताला ने इनमें ये फ़लसफ़ा और कामयाबी का जज्बा फ़ितरी तौर पर शामिल किया है। ये लोग कामयाब तो हो जाते हैं, लेकिन इनको भी इस तरीक़ाकार को वाज़े तौर पर बयान करने का इल्म नहीं होता, जिसकी वजह से ये लोग बेहतर रहनुमाई नहीं कर पाते। कामयाब लोगों की कुछ तादाद जो गुफ्तार के गाजी भी हुए, वो इतनी मसरूफ़ ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं कि उनके पास दूसरों की रहनुमाई का वक़्त ही नहीं होता। इन लोगों की कम तादाद ये राज बताना पसंद भी नहीं करती, शायद इस डर से कि दूसरे उनकी जगह ना ले लें। हकीकत बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये आफाकी असूल है कि दूसरों को रास्ता देने से आपका रास्ता भी खुल जाता है। निज़ाम कायनात मखसूस कवानीन और असूलों की मदद से चल रहा है। इंसान जब इन आफाकी हकीकतों और अटल असूलों को जानता है तो इन्हें कवानीन का नाम दिया जाता है। बेशुमार अक्ल से बालातर वाक़यात भी किसी न किसी कानून और कायदे की वजह से वकूफ़ पजीर हो रहे होते हैं, लेकिन इंसान की रसाई फ़िल वक्त वहाँ तक नहीं हुई होती। 20वीं सदी की इब्तिदा में एक रिसर्च स्कॉलर नेपोलियन हिल ने कामयाबी और खुशहाली की हकीकत जानने की ठानी। उसने सख्त मेहनत से 25 साल हज़ारों कामयाब और नाकाम लोगों की ज़िंदगी का मुताला किया, उनका अंदाज़े फ़िक्र देखा, उनके रवैयों पर गौर किया और दुनिया वालों को कामयाबी और तरक्की के फ़लसफ़े से रोशनास करवाया। नेपोलियन हिल की तहकीक बहुत वाज़े और हतमी है, इसमें गुंजाइश नहीं, लेकिन वो तहकीक ज़्यादातर कारोबारी हज़रात के हवाले से है। इन असूलों को अगर इस्लाम के निज़ाम कमाल के साथ मिला दिया जाए और बिलखसूस नौजवान तबके को इनसे मुतारफ़ कराया जाए तो नाकाबिल यकीन नताइज सामने आ सकते हैं। हम ये काम अपने इदारे में कुछ साल से सर अंजाम दे रहे हैं। इस कामयाबी के पैगाम को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। अव्वल तो कामयाबी के हवाले से सेमिनार का सिलसिला चलता रहता है। दूसरे, तलबा के भरपूर इसरार पर हमने इन आफाकी असूलों के मौज़ूआत पर कालम लिखना शुरू किए, जो आपके सामने किताबी शक्ल में पेश खिदमत हैं। मालिक कुल कायनात ने इस दुनिया पर बेशुमार मजाज पैदा किए हैं। ये तनओई है जो इस दुनिया की खूबसूरती का बायस है। हर इंसान अपने मजाज का पाबंद है। एक बात किसी की पसंदीदा है तो दूसरा उसी बात की वजह से रंजीदा है। हर कोई गमज़दा भी होता है और खुश भी, लेकिन इस खुशी और गम की वजूह सब के लिए मुख्तलिफ है। आप कुदरत के बनाए हुए मजाजों का सीन तज़ाद देखिए कि एक शख्स माल बनाकर खुश हो रहा है तो दूसरा माल लुटाकर तकसीन पा रहा है। कोई इंसानियत को बेकरार कर रहा है और कोई सब के करार का बायस है। मजाज के फ़र्क की वजह कामयाबी की तारीफ सब के लिए मुख्तलिफ है। फिर भी कहा जाता है कि किसी ख़ास शोबे में कोई फ़र्द अगर मुनफरिद मकाम बनाता है तो वो कामयाब है। मसलन गालिब शायरी में अपना नाम बना गया, सुकरात फ़लसफ़े में, शेक्सपियर अंग्रेज़ी ड्रामा निगारी का बादशाह बना। अलगर्ज़ ये है कि अगर किसी शख्स को किसी काम में खुशी भी मिली और अज़मत भी हासिल हो तो वो कामयाब है। इसलिए एक तालिब इल्म, खिलाड़ी, सियासतदान, बिजनेसमैन और साइंसदान में से हर एक की कामयाबी का मफ़हूम मुख्तलिफ है। इस्लाम एक मुसलमान को कामयाबी का अलग और मुनफरिद तस्वर देता है। ये तस्वर कामयाबी हम रोज़ पढ़ते हैं मगर गौर नहीं करते। कुरान पाक की आयत है कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। इस दुआ में दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी तलब की गई है। यानी इस्लाम दुनिया और दीन को अलग नहीं करता, बल्कि कहता है कि दुनिया ऐसे बनाओ कि आखिरत भी बन जाए। इस्लाम के मुताबिक कामयाबी इतनी अहम नहीं जितना मकसद का इंतखाब अहम है। दौर जदीद के तकाज़ों के मुताबिक कामयाबी का तस्वर ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों को मुतासर करता है। एक फ़र्द माली तौर पर मजबूत होता हो ताकि वो दूसरों की भी मदद कर पाए।
اس کو ذہنی سکون اور اچھی صحت بھی حاصل ہو، وہ زندگی بھر کا بھرپور لطف لے سکے، وہ باکردار اچھی شہرت کا حامل ہو اور اپنے پیشے میں منفرد ہو، اپنی پسند کا معیار زندگی رکھتا ہو اور اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے احکامات پر محبت سے عمل پیرا ہو۔ کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ آپ دل و جان سے کامیابی حاصل کرنے کے خواہش مند ہوں۔ کسی بھی موضوع کو پڑھنے سے اس پر عبور حاصل ہوتا ہے۔ کامیابی بھی ایک خاص شعبہ ہے اور آپ کے لیے ایک انوکھا مضمون، اس لیے آپ کو اس کا مکمل علم حاصل کرنا ہوگا۔ ہماری یہ کتاب کامیابی کے اسی شعور کو عام کرنے کے لیے ہے۔ کامیابی کے لیے جذبے اور جوش کی ضرورت ہے، اور منفی جذبات تو سب لوگوں کے گھروں کی کھیتی ہیں۔ مثبت، طاقتور اور قابل استعمال جذبات حاصل کرنے کے طریقے ہم آپ کو بتا دیں گے۔ کامیابی کا سفر شروع کرنے سے پہلے ایک ایسا راز آپ کو بتانا ضروری ہے جس کے بغیر آج تک کوئی فرد بام عروج تک نہیں پہنچا، اور وہ راز یہ ہے۔ تقدیر ساز فیصلے۔ یہ ٹاپک چینج ہو گیا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جی وہ راز یہ ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے کارناموں کی ابتدا بھی ایک فیصلہ کرنے سے ہوتی ہے۔ تاریخ کے اوراق پلٹیے اور پاکستان بننے کا وقت یاد کیجیے۔ اگر یہ فیصلہ نہ کیا گیا ہوتا تو مسلمانوں کو ایک الگ وطن چاہیے تو کیا ملک بن پاتا؟ آپ اپنے بچپن کے اسکول کے ابتدائی دنوں کو یاد کریں، ان دوستوں کے چہروں اور اساتذہ کے ناموں کو یاد کریں، اسکول کی در و دیوار کو تصور میں لائیں اور پھر آج کے دن کو دیکھیں۔ کیا آپ نے تب سوچا تھا کہ آپ کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گے؟ کیونکہ اس وقت آپ نے کوئی مناسب شعوری فیصلہ نہیں کیا، اس لیے آج حالات آپ کے من پسند نہیں ہیں۔ لیکن زندگی تو وہ ہے جو ابھی باقی پڑی ہے۔ اگر آپ آج سوچ سمجھ کر کوئی شعوری، زبردست اور زندگی ساز فیصلہ کرتے ہیں تو آپ کا سارا مستقبل بدل کر رہ جائے گا۔ زندگی صدیوں، سالوں، مہینوں، دنوں میں نہیں بدلتی، بلکہ زندگی اسی لمحے بدل جاتی ہے جس میں آپ زندگی بدلنے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ کامیابی والے فیصلوں کا نتیجہ ہوتی ہے۔ کامیاب لوگ تمام حقائق اور خطرات کو سامنے رکھتے ہوئے فوراً فیصلہ کرنے کے عادی ہوتے ہیں۔ یہ لوگ اگر ایک بار فیصلہ کر لیں تو پھر اسے بدلتے نہیں ہیں۔ ناکام لوگ صبح فیصلہ کرتے ہیں اور شام کو فیصلہ بدل لیتے ہیں۔ بے شمار لوگ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے اس لیے ڈرتے ہیں کہ کہیں ناکام نہ ہو جائیں۔ یاد رکھیے کہ کامیابی اچھے فیصلوں کا نتیجہ ہے۔ اچھے فیصلے تجربے کا نتیجہ ہوتے ہیں، اور تجربہ اکثر غلط فیصلے کرنے کی وجہ سے آتا ہے۔ اس لیے فیصلے کرنے سے کبھی مت گھبرائیں۔ ہمارے ہاں نوجوانوں کی بد نصیبی یہ ہے کہ زندگی ان کی اپنی ہوتی ہے اور ان کی زندگی کے سارے فیصلے دوسرے لوگ کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے بچہ بڑا ہو کر ایک غیر پختہ شخصیت کا مالک بن جاتا ہے، اس میں فیصلہ کرنے کی جرأت موجود نہیں ہوتی۔ ایک اچھا فیصلہ اتنی قوت کا حامل ہے کہ یہ آپ کی زندگی کے ہر پہلو، مثلاً آپ کے تعلقات، ماحول، کارکردگی، مستقبل، آمدنی اور آپ کی قسمت اور خود آپ کو بھی بدل کر رکھ دیتا ہے۔ جو کچھ آپ ایک عرصہ سے کرتے آ رہے ہیں اس سے وہی نتائج مل رہے ہیں جو آج آپ کے سامنے ہیں۔ کچھ منفرد اور بڑا حاصل کرنے کے لیے آپ کو منفرد اور بڑا فیصلہ کرنا پڑے گا تاکہ آپ کا آئندہ آنے والا وقت شاندار طریقے سے گزرے۔ ہر عمل ایک نتیجہ دیتا ہے اور ہر عمل ایک خاص سمت میں آگے بڑھاتا ہے۔ ہر سمت ہمیں ایک منزل کی طرف رواں دواں کرتی ہے، لیکن کیا صرف ایک بار کوئی عمل کرنے سے زندگی میں انقلاب برپا ہو جائے گا؟ کبھی نہیں۔ زندگی تو جہد مسلسل سے بنتی ہے۔ کسی خاص عمل میں مستقل مزاجی ہی ہماری قسمت کی صورت گری کرتی ہے۔ انسان کسی راستے پر تب بھی قائم رہ سکتا ہے جب اس نے فیصلہ کیا ہو، اس لیے فیصلہ کرنا ہی قسمت کو سنوارتا ہے۔ انسانی تاریخ گواہ ہے کہ حالات کمزور لوگوں کو پیدا کرتے ہیں، جبکہ طاقتور لوگ خود اپنی مرضی کے حالات پیدا کرتے ہیں۔ وہ حالات کی پیداوار نہیں ہوتے کیونکہ انہوں نے حالات بدلنے کا فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ آج ہی اپنی زندگی کو بدلنے کا فیصلہ کیجیے۔ صرف ارادے یا خواہش سے بات نہیں بنے گی، بلکہ اٹل فیصلہ کیجیے کہ آپ نے کیا بننا ہے۔ خود کو اکسائیے، ابھاریے اور یہ بھی بتائیے کہ زندگی کا تحفہ صرف ایک بار ملا ہے، خدا نہ کرے یہ بیکار ہی نہ گزر جائے۔ اور جب زندگی کا اصل مفہوم سمجھ آ جائے تو فیصلہ
کرنے کا وقت ہی ختم ہو جائے اور زندگی ساتھ چھوڑ جائے۔ جوانی سے بہتر کوئی وقت نہیں۔ ماہرین کی ایک تحقیق کے مطابق دیکھا گیا ہے کہ عظیم لوگوں نے بھی عظمت حاصل کرنے سے پہلے کچھ بن جانے کا فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ آج ہی اپنی سوچ، رویے اور عمل کو بدلنے کا فیصلہ کیجیے۔ کم از کم 5 ایسے فیصلے ضرور کیجیے جو آپ کی زندگی کے ہر شعبے کو متاثر کریں۔ ہم آپ کو آئندہ بتائیں گے کہ فیصلہ کرنے کے بعد سب سے اہم کیا ہوتا ہے۔ تو دوستو آج کی ویڈیو اتنی تھی، امید ہے آپ کو یہ اچھی لگی ہوگی اور اس کو بار بار سنیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔